آیت الکرسی کے پڑھنے اور حفاظت کے بہت سارے فوائد ہیں. حفاظت اور امن. آیت الکرسی کی تلاوت کرنے سے شیطانوں کی برائیوں سے حفاظت ملتی ہے، شر سے محفوظ رہا جاتا ہے. بے خوفی. آیت الکرسی کی تلاوت کرنے سے آنسو، ڈر اور گھبراہٹ کم ہوتی ہے اور انسان کی دل کو سکون ملتا ہے. فضل و برکت. آیت الکرسی کی تلاوت اور یاد کرنے سے دنیا و آخرت میں فضل و برکت بڑھتی ہے. رزق کی برکت. اس آیت کی تلاوت کرنے سے روزی میں برکت آتی ہے اور رزق میں کثرت ہوتی ہے. روحانیت کی بڑھت. آیت الکرسی کی تلاوت اور حفاظت کرنے سے انسان کی روحانیت بڑھتی ہے اور اس کا روحانی معیار بلند ہوتا ہے. دل کی شفافیت. آیت الکرسی کی تلاوت کرنے سے دل کی صفائی اور شفافیت بڑھتی ہے. یہ فوائد مختلف روحانی، جسمانی اور عقلی معاملات میں آیت الکرسی کی تلاوت کرنے اور اس کی حفاظت کرنے کے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. سامعین، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں اور شیئر کر دیں. جتنا شیئر کرے گا اتنا ہی ثواب ہوگا، کیونکہ آگے آ رہا ہے رمضان، ہر کوئی سنے گا، آپ کے بھی اس میں حصہ ڈلتا جائے گا. شیئر کرتے جائیں، صدقہ جاریہ ہے اور اس سورت کے بہت فائدے ہیں. ہر پانچ نمازوں میں ہر نماز کے بعد ایک دفعہ آیت الکرسی پڑھنے کی بہت بڑی فضیلت ہے، اس لیے اسے پڑھا کریں.